अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बखैरियत होंगे। लेकिन हमारे वो बहन भाई जो सैलाब की तबाहकारियों का शिकार हैं वो खैरियत से नहीं हैं, उनको हमारी मदद की ज़रूरत है। तो मैं अपने इस वीलॉग की इब्तिदा इसी बात से, इसी इल्तिजा से करना चाहूँगी कि हम सब लोग अपने हिस्से का कुछ ना कुछ, थोड़ा, बहुत कम या बहुत ज़्यादा, ज़रूर इसमें अपना हिस्सा डालें। हम इस अपने बहन भाइयों की जो है को दोबारा एक बेहतर ज़िंदगी गुजारने में उनकी मदद के लिए हम जो भी कर सकते हैं, हमें उनकी फ़ौरी मदद करनी चाहिए। सब लोग कर रहे हैं, हम भी करें। मेरा जो भी बहन भाई, कोई बच्चा, कोई बड़ा, जिसने अभी तक कुछ भी नहीं किया, वो प्लीज़ वो भी ज़रूर अपना हिस्सा डालें। ये मत सोचें कि इतने थोड़ा सा करने से क्या होगा। ये सोचें कि कतरा कतरा ही दरिया बनता है। अगर थोड़ा आप देंगे, हो सकता है जिसको मिले उसके लिए वो कितनी बड़ी चीज़ है, और फिर हमारे लिए सदका जारिया का बाइस तो है ही। तो मैं आपसे यही गुजारिश करूँगी कि आप प्लीज़ ज़रूर इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डालें। तो अब हम बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने वीलॉग का। मेरा इस चैनल के बनाने का मकसद मैं आपको बता चुकी हूँ कि मुझे लगता था कि मुझे कुछ और भी करना चाहिए, और इस कुछ और के चक्कर में बड़ी ऑप्शंस डिस्कस हुई। एंड पे आके वीलॉग और ये इसके ज़रिए अपनी बात लोगों को पहुँचाने पर आके बात ख़त्म हुई कि ये करते हैं। अब देखते हैं कि अल्लाह इसमें कैसे बरकत डालता है और क्या होता है। इसमें मुझे आप सबका साथ चाहिए। आप इसको सुने और इसको समझें, जो भी बात हो उसकी गहराई को समझें। और अगर आप कोई मुझे तजवीज़ देना चाहते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें। और इसके अलावा किसी तरह की कोई मेरे से मदद चाहिए वो मुझे ज़रूर बताइए। तो हम मिल के हर मसले का, हर मुश्किल का हल निकालेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो मेरा ये जो था कि जी कुछ और फिर मैं कैसे लोगों में जो है ना शऊर बेदार करूं, आगाही का कैसे प्रचार करूं, कैसे इब्तिदा करूं, अपनी कोशिश करनी है मैंने। दिलों में, जहनों में तो अल्लाह ने डालना है। उसका अमली कदम उठाने का मुझे मौका भी मेरे खुदा ने फराहम कर दिया। मेरी एक बहुत ही प्यारी दोस्त आतिका रमज़ान, बीकनाइट, उसने अपना स्कूल बनाया हुआ है। बहुत अच्छा माशाल्लाह वहाँ काम हो रहा है। हर तरह के बच्चों की ज़रूरियात का ख्याल रखा जाता है, इनफरादी ज़रूरत का ख्याल रखा जाता है। मुझे पहले भी पता था, लेकिन अब आतिका ने जब मुझे इनवाइट किया, उन्होंने कहा कि आप हमारे स्कूल में आएँ और मेरी टीचर्स को और मेरे वालिदैन जो हैं, बच्चों के वालिदैन हैं जो, आके आप उनके साथ एक तरबियती सेशन करें। नशिस्त का एहतमाम किया उन्होंने मुझे कहा कि आप आइए। तो मैंने उससे कहा कि नेकी और पूछ तो फिर हम दोनों ने मिल के उस वर्कशॉप के मकासद तय कर लिए कि इस वर्कशॉप में हमने किन नकात पे बात करनी है, लोगों में किन चीज़ों में अवेयरनेस पैदा करने की ज़रूरत है। तो उसमें बहुत मुझे अच्छा लगा। और सबसे पहले जब मैं वहाँ गई, जिस गर्मजोशी से मेरा इस्तकबाल किया गया वो भी बहुत अच्छा लगा। मुझे बहुत खुशी हुई कि माशाल्लाह लोग जो हैं ना इतनी इज़्ज़त देते हैं और इतने प्यार से मिलते हैं। उसके बाद जनाब इब्तदाई इंतज़ामात के बाद जब बाकायदा वर्कशॉप का आगाज़ हस्बे रवायत तलावत कुरान पाक से हुआ। तलावत कुरान पाक के बाद जो है वालिदैन को एक वीडियो दिखाई गई स्कूल की तरफ से। उन्होंने एक छोटी सी वीडियो तैयार की हुई थी, डॉक्यूमेंट्री थी, जिसमें उन्होंने बताया कि आजकल जो है हमारे माशरे में डाइवोर्स रेशो कितना ज़्यादा बढ़ गया है।
اور اس کے شروع میں جو تھا میزبان، اس نے بتایا کہ آج کی تاریخ میں جس دن وہ ریکارڈنگ کرا رہے تھے کہ لاہور شہر میں 510 طلاقیں دائر ہوئی ہیں ایک دن میں، تو آپ سوچیں ہمارے معاشرے کا کیا حال ہوا۔ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ جو بھی شادی شدہ جوڑے ہیں ان کے درمیان میں چپکلش، رنجش اور چپکلش کیوں بڑھتی آ رہی ہے؟ کیا پہلے نہیں تھا؟ پہلے بھی غلط فہمیاں ہوتی تھیں، ناراضگیاں ہوتی تھیں، سیٹلمنٹ ہو جاتی تھی، کمپرومائزز ہو جاتے تھے۔ اب ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ اب ایسا کیوں ہوتا ہے کہ فوری ہم جو ہے نا آخری حد پہ پہنچ جاتے ہیں؟ پہلے ہم درمیانی رستے کو جو ہے نا کیوں نہیں آزماتے؟ پھر اس سے ریلیٹ کیا گیا کہ جب آپ پیرنٹس کا آپس میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے، بچوں کے سامنے بات کرتے ہیں تو بچے سکولز میں آ کے بتاتے ہیں، اور پھر بچے جو ہے اس چیز کو کتنا سیریسلی لیتے ہیں، ان کے ذہن پہ، ذہنی نشو و نما پہ، ان کی تعلیم پہ، ان کی تربیت پہ، ان کی نفسیات پہ کتنا اثر پڑتا ہے۔ اور یہی مس عاطقہ نے ریکویسٹ کی، کیونکہ وہ اسکول کی پرنسپل ہیں، انہوں نے ریکویسٹ کی کہ آپ جو بھی ماں باپ کے معاملات ہوں وہ بچوں کے سامنے مت ڈسکس کیا کریں۔ اور یہی میں آپ لوگوں سے بات کروں گی جو سنیں گے میرا یہ ویلاگ، کہ ہو جاتی ہیں، بحث ہو جاتی ہے، ناراضگیاں ہو جاتی ہیں، مسائل ہو جاتے ہیں، لیکن آپ بچوں کے سامنے بات کرنے سے اوائڈ کریں، بچوں کو اچھا ماحول دیں۔ بچے نازک پھولوں کی طرح ہوتے ہیں، ان کے ذہن بھی نازک ہوتے ہیں، اور اس عمر میں، چھوٹی عمر میں جو ان کی شخصیت بن جائے گی وہ بعد میں جا کے آپ بدل نہیں سکیں گے، بعد میں پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں رہ جائے گا۔ اب وہاں جیسے مدرس تھیں، انہوں نے اکثر مائیں جو ہیں یہ ایک بڑے پریشانی کا اظہار کرتی ہیں، بات کرتی ہیں کہ میرا بچہ ضدی بہت ہے، وہ تو بس جو ضد کرتا ہے نا وہ بات پوری کروا کے چھوڑتا ہے۔ مجھ سے انہوں نے پوچھا کہ اس کا بتائیں ہم اپنے بچے کی ضد پہ کیسے قابو پائیں؟ تو ان کو میں نے یہ سمجھایا کہ دیکھیں، آپ کا بچہ جب آپ سے کوئی بھی فرمائش کرے، آپ چند لمحوں کے لیے سوچیں کہ یہ جو فرمائش کی ہے میرے بچے نے، اس میں کوئی نقصان تو نہیں ہے، اس کو پورا کرنے سے مجھے کوئی ڈسٹربنس تو نہیں ہوگی فائنینشلی یا کسی اور لحاظ سے، اور میرے بچے کے لیے نقصان دہ تو نہیں ہے؟ چند لمحوں میں یہ فیصلہ کر کے آپ فوراً بچے کی بات مان لیں۔ اگر آپ نے ماننی ہے نا تو ایک ہی دفعہ بچے نے کہا ہے فوراً مان جائیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام آپ کر ہی نہیں سکتے یا نقصان دہ ہے تو اس لیے نہیں کرنا یا کسی اور وجہ سے نہیں کرنا، تو پھر نہیں کو نہیں رکھیں، پھر بچہ جائے شام تک ضد کرتا رہے، آپ نے نہیں ماننا، 2-4 دفعہ اس طرح کریں گے نا آپ کا بچہ ضد کرنا چھوڑ دے گا۔ اور یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، میرا آزمودہ نسخہ ہے کہ یہ بہت ہی آپ لوگوں کے لیے بھی ہے، ایک نصیحت ہے، ایک جو بھی سمجھ لیں مشورہ ہے کہ اگر آپ بچے کی فرمائش پوری کرنی ہے تو فوراً کریں، نہیں کرنی تو کبھی بھی نہ کریں۔ کچھ دن آپ کو پریشانی ہوگی، لیکن آپ نے بچے کو یہ بھی نہیں شو کرانا کہ آپ اریٹیٹ ہو رہے ہیں یا آپ کو غصہ آ رہا ہے۔ آپ اپنے نا روٹین کے کاموں میں لگ جائیں، جو کام کر رہے ہیں، کوکنگ کر رہی ہیں، کچھ بھی کر رہی ہیں کرتی رہیں، لیکن بچے پہ نظر ضرور رکھیں کہ وہ خود کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ تو آج میں آپ کو نا ایک یہی لیسن دینا چاہتی ہوں کہ اپنے بچے کی ضد پہ کیسے قابو پانا ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے بچوں کا بھی خیال رکھیے، اپنی فیملی، اپنے ارد گرد ماحول، ہمسائے، جتنا ہو سکے آپ خیال رکھیں، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگلے ویلاگ میں آپ کو اگلا ٹاپک بتاؤں گی اور کیا اس ورکشاپ میں جو ہے نا میں نے سیکھا اور شرکاء نے سیکھا۔ خدا حافظ۔